بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی نے امتحانات میں کامیابی کا وظیفہ طلب کیا ہے. امتحانات میں کامیابی کا وظیفہ سماعت فرمائیے. اللہ تبارک و تعالی کا نام حسیب یا حسیب 1111 مرتبہ 3 دن تک ایک وقت میں با وضو قبلہ رو ہو کر پڑھیں، انشاء اللہ تبارک و تعالی نتیجہ حسب مراد ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی اپنے نام کی برکت سے آپ کو امتحانات میں کامیابی عطا فرمائے گا.